الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقد لبست فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. وقال تعالى وإنك لعلى خلق عظيم، صدق الله العظيم. عزيزان گرامی، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ اللہ کا کرم ہے کہ یہ ایک سلسلہ جو ہم نے شروع کیا کہ اسلام کو انتہائی اختصار کے ساتھ چار لیکچرز میں بیان کیا جائے. الحمدللہ ہم نے عقائد اور عبادات پہ گفتگو کر لی. عقائد اور عبادات کا تعلق حقوق اللہ سے ہے، اور اب ہم گفتگو کریں گے آج اتوار کو اخلاقیات پہ، اور اگلے اتوار کو معاملات پہ. اخلاقیات اور معاملات، معاشرت، اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے. انسانوں کے آپس میں کس طرح تعلقات ہونے چاہیے، ان کو ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح سے پیش آنا چاہیے، کہاں محبت، کہاں نفرت، کہاں جنگ و جدال، اور کہاں عہد و پیمان نبھانے کی کیفیت، یہ سب باتیں اخلاق سے تعلق رکھتی ہیں. آپ اگر غور کریں تو اخلاق کی تعلیمات تمام مذاہب میں قریب قریب یکساں ہیں، اور اس کی وجہ یہ کہ دنیا میں اکثر مذاہب، بلکہ جتنے بھی مذاہب ہیں، ان کے بانی اللہ کے نبی اور رسول ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے جتنے انبیاء اور رسول بھیجے سب کو ایک ہی پیغام دے کر بھیجا. اس اعتبار سے جو اخلاق کی بنیادیں ہیں وہ تمام ادیان مذاہب میں ایک جیسی ہیں، الا یہ کہ وقت کی رفتار کے ساتھ ساتھ کچھ کمی بیشی ہو گئی، لوگوں نے دین میں تحریف کر لی، اور بنیادی اخلاق میں کہیں کہیں ذرا ذرا فرق آیا، ورنہ سب جگہ ایک جیسے ہیں. یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان فرمایا تو اس کے دلیل، نبوت کی دلیل کے طور پہ جو چیز آپ نے پیش فرمائی وہ اپنا اخلاق تھا. ایسا اخلاق جس کو ساری دنیا تسلیم کرے، صدق، امانت. فرمایا وَقَدْ لَبِسْتُ فِيكُمْ عُمْرًا مِّن قَبْلِهِ اَفَلَا تَعْقِلُونَ، میاں میں نے تم میں اس سے پہلے ایک عمر گزار دی ہے، تم سمجھ سے کام نہیں لیتے ہو، رہے ہو، خود ہی تو تم مجھے امین کا لقب دیتے ہو، جسے تم خود صادق اور امین تسلیم کرتے ہو، جس نے کبھی انسانوں پہ جھوٹ نہیں بولا، جس نے انسانوں کے معاملات میں کبھی اونچ نیچ نہیں کی ہے. ظالمو،
وہ اللہ پہ جھوٹ بولے گا، وہ اللہ کے ساتھ معاملے پہ گڑبڑ کرے گا، تمہیں کیا ہو گیا؟ اور قرآن مجید میں ہم نے دیکھا کہ جب کفار قریش نے حضور پہ جنون کا الزام لگایا، یہ شخص تو مجنون ہے، دیوانہ ہے، نعوذ باللہ، تو اللہ تعالی نے جو جواب دیا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دفاع میں، وہ انتہائی خوبصورت جواب ہے. نون والقلم وما یسترون، میں قلم کی قسم کھاتا ہوں اور اس چیز کی قسم کھاتا ہوں جو قلم سے لکھی جاتی ہے. ما انت بنعمت ربک بمجنون، اللہ کی آپ پہ بہت نعمت ہے، آپ مجنون نہیں ہیں. اور آگے اسی کی دلیل یہ دی، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، جو مجنون ہوتا ہے اس بیچارے کا تو کوئی اخلاق نہیں ہوتا، کسی کو گالی دے دے، کسی کو پتھر مار دے، کسی پہ تھوک دے. فرمایا کہ آپ کے اخلاق کو تو ساری دنیا مانتی ہے اور آپ خلق عظیم پر فائز ہیں. آپ مجنون کس طرح سے ہو سکتے ہیں؟ معلوم یہ ہوا کہ ایک طرف جنون ہے اور ایک طرف فہم، عقل، آگہی، شعور، معرفت، بصیرت. تو فہم، آگہی، فراست، بصیرت، معرفت کی جو معراج ہے، اس کا جو عملی ظہور ہے، وہ خلق عظیم کی شکل میں آتا ہے. جس طرح سے کہ جہالت کا ظہور جو ہے وہ دیوانگی کی شکل میں آتا ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی رسالت اور نبوت کا جو مقصد بتایا وہ یہ بتایا، بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ جو اخلاق کی کرامتیں ہیں اور بلندیاں ہیں ان کو معراج تک پہنچا دوں. اور فرمایا تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو اخلاق میں سب سے بہتر ہے. ان من خیارکم احسنکم اخلاقا، بہترین لوگ تم میں سب سے اچھے وہ لوگ ہیں جن کا اخلاق سب سے اچھا ہے. حضرت معاذ بن جبل کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یمن کا قاضی بنایا اور رخصت فرمانے شہر سے باہر تک تشریف لائے، تو معاذ فرماتے ہیں جب میں نے گھوڑے پہ سوار ہونے لگا تو آخری نصیحت حضور کی یہ تھی، یا معاذ احسن خلقک للناس، معاذ لوگوں کے ساتھ اپنا اخلاق اچھا رکھنا. اور فرمایا کہ خیرکم لأہلیہ وانا خیرکم لأہلی، تم میں سب سے اچھا انسان وہ ہوتا ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا ہو. اور دیکھو، تم میں سب سے اچھا اپنے گھر والوں کے ساتھ سلوک کرنے والا میں ہوں. انسان کے اخلاق کا اصل مظاہرہ وہاں ہوتا ہے جہاں اس کو ذرا سا اختیار حاصل ہو. اس کے اخلاق کا پتہ یا تو اس کے سبارڈینیٹس کے ساتھ چلتا ہے، ماتحتوں کے ساتھ، اور یا اس کے اخلاق کا پتہ چلتا ہے اپنی بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ.
ذرا سا اختیار ہو، ذرا سی طاقت ہو، پھر پتہ چلتا ہے کہ کہاں اپنے آپ پہ قابو رکھا، کہاں اپنے آپ پہ قابو نہیں رکھا۔ عزیزان گرامی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے اعمال کی تین فردیں ہوتی ہیں، تین قسم کے رجسٹر ہوتے ہیں۔ فرماتے ہیں ایک قسم تو ایسی ہے کہ اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں، ایک قسم ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو کبھی معاف نہیں کریں گے۔ اور ایک قسم ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں سے کچھ بھی نہیں چھوڑیں گے، پورا پورا حساب لے لیں گے۔ پہلی قسم کہ اللہ فرماتے ہیں مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، وہ ہے حقوق اللہ۔ نماز میں کمی کر دی، روزے میں کمی کر دی، فرمایا جسے چاہوں گا معاف کر دوں۔ دوسری قسم بھی حقوق اللہ کی ہے، لیکن فرمایا یہ نہیں چھوڑوں گا، یہ نہیں معاف کروں گا، وہ ہے شرک، یہ نہیں چھوڑوں گا۔ تو حقوق اللہ کی دو شکلیں، فرمایا ایک میں چھوڑ دوں گا جو ذاتی عبادات ہیں، حقوق اللہ کی دوسری شکل کے میری ذات کے ساتھ، اللہ کی صفات کے ساتھ، حقوق اور اختیارات کے ساتھ شرک کیا، فرمایا یہ معاف نہیں کروں گا۔ تیسری قسم فرمایا کہ یہ تو میں بالکل ہی نہیں چھوڑوں گا، اور وہ ہے حقوق العباد، جب تک کہ اس کا پورا پورا حساب میں لے نہ لوں کہ آپس کا تمہارا اخلاق کیا تھا، آپس کا تمہارا لین دین کیا تھا، سلوک کیا تھا۔ تو آج ہم تیسری قسم سے گفتگو کر رہے ہیں، حقوق العباد کی قسم۔ عزیزان گرامی، حضرت مولانا سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب سیرت النبی میں ایک بڑی خوبصورت بات کی، وہ فرماتے ہیں کہ انسان کے اخلاق میں جو خرابیاں ہیں وہ بنیادی طور پہ تین ہیں، باقی جتنی خرابیاں ہیں، رذائل ہیں، وہ اس کی ذیل میں آتے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ پہلی خرابی یہ ہے کہ انسان کو خود غرضی کی تکلیف ہو جاتی، خود غرضی، اپنی ذات سے محبت، انانیت، یہ ایک خرابی۔ فرماتے ہیں دوسری خرابی، فرماتے ہیں حب مال، مال کی محبت، وہ چاہتا ہے کہ دنیا کے ذرائع، وسائل، مال، دولت زیادہ سے زیادہ سمیٹ لے۔ تیسری خرابی، کہتے ہیں وہ تیسری خرابی جو ہے پہلی دو خرابیوں کو نبھانے کے لیے ہوتی ہے، اور وہ ہے جھوٹ، بے ایمانی، کہ اس کے بغیر پہلی دو خرابیاں نبھتی نہیں ہیں۔ اچھا، اب اس کا اگر آپ تجزیہ کریں انانیت، خود غرضی، اپنی ذات سے محبت، تو آپ اگر غور کریں تو انسان کی جو اصل برائیاں ہیں وہ اسی کے تحت آ جاتی ہیں۔ انانیت ہے تو تکبر ہوگا، جیسے شیطان نے کہا انا خیر منہ، میں سے بہتر ہوں آدم سے، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، مجھے اے اللہ تو نے آگ سے پیدا کیا، اسے تو نے مٹی سے پیدا کیا۔ آگ جو ہے اس میں چمک ہے، شرارہ ہے، شعلہ ہے، مٹی کیا ہے، میں اس سے افضل ہوں، اس سے بہتر ہوں، میں اس کو سجدہ کیوں کروں؟
یہ تکبر ہے، اپنی ذات سے محبت، اپنے آپ کو دوسروں سے افضل سمجھنا. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے انسان کہتا نہیں ہے لیکن دل ہی دل میں اپنے آپ کو دوسروں سے افضل سمجھتا ہے، کہتے ہیں کہ ہم تو بڑے گناہگار ہیں، دن میں 10 مرتبہ خود کہہ دیں گے جی بڑے گناہ، اب کوئی اور ان سے کہہ دے کہ جی آپ تو بہت گناہگار ہیں. تو گریبان میں ہاتھ ڈال، یار ابھی خود تو کہہ رہے تھے تم. اس کے مطلب ہے کہ جب یہ کہہ رہے تھے کہ میں بہت گناہگار ہوں تو منافقت سے کام لے رہے تھے، جھوٹ بول رہے تھے. دراصل اپنے آپ کو گناہگار گناہگار نہیں سمجھتے تھے، ایک کبر کی کیفیت. یہ انانیت کا خاصہ، اور کبر کا خاصہ یہ ہے کہ تکبر کے ہوتے ہوئے جب کسی اور شخص پہ نعمت ہو جائے تو آدمی حسد کرتا، میرے ہوتے ہوئے یہ عہدہ یہ منصب فلاں کو کیوں مل گیا، نہیں ملنا چاہیے تھا. وہ بھائی تم یوں سوچ لو کہ اگر اس کو ملا ہے تو تم یوں سوچتے کہ اس کو ملا ہے تو مجھے بھی مل جائے. نہیں، یہ نہیں، اس کو کیوں ملا ہے اس سے چھیننا چاہیے، یہ حسد ہے. اور نہیں چھن رہا، المیہ اڑ گئے، میں تو نہیں دیا ہے، میں تو نہیں چھینتا ہوں. تو اب دل میں بغض پیدا ہو، کینہ پیدا ہو گیا، نفرت پیدا ہو گئی. اب اس کی غیر موجودگی میں اس کو گالیاں دینی شروع کر دی، شماتت، اب غیبت، تہمت، غصہ، اور کسی شکل انتقام. اور موقع مل گیا نقصان پہنچانے کا، ظلم. آپ غور فرمائیں کہ خرابی بنیادی طور پہ ایک ہی تھی، وہ اپنی ذات سے بے جا محبت، اور اس کے ذیل میں آپ دیکھیں کتنی خرابیاں، کتنے اخلاقی رذائل آ گئے. اسی طرح سے حب مال ہے، مال کی محبت، جمع مال وعددہ. اے کاش یہ دو سورتیں قرآن مجید کی آپ غور سے پڑھ لیں، ایک سورہ حطمہ، چھوٹی سی سورت ہے لیکن انسانی رذائل کو اس قدر خوبی سے بیان کیا ہے، اور ایک سورت معون. اور میں نے اس کی تفسیر ذرا طویل لکھی ہے اور عام لوگوں سے ہٹ کے لکھی ہے، اور جو میرا نفسیات کا علم تھا اس کو میں نے اس میں استعمال کیا ہے. تفسیر انوار القرآن میں ان دو سورتوں کو ذرا پڑھنے کی کوشش کریں، سورہ الحطمہ، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، یعنی الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ کلا لینبذن فی الحطمہ. فرمایا تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو دوسروں کے عیب ڈھونڈتا پھرتا ہے، اور عیب مل جاتے ہیں ان کو بیان کرتا پھرتا ہے، عیب چین ہے اور عیبوں کا ادھر ادھر بیان کرتا ہے، عیب چینی کرتا ہے، پھر طعنہ زنی کرتا ہے. ایسا کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ اس کے دل میں مال کی محبت ہے. جمع مالا وعددہ، مال کو جمع کرتا ہے، اس کو گن گن کے، اب اتنے ہو گئے، اب اتنے ہو، گن گن کے رکھتا ہے. یحسب، وہ بے وقوف یہ سمجھتا ہے، ان مالہ اخلدہ، کہ اس کا مال اسے ہمیشہ باقی رکھے گا. بھائی مال ہے
अच्छे से अच्छे डॉक्टर से इलाज करा लेंगे, बीमारी का क्या गुजर। वो फला तो बेवकूफ इसलिए मर गया कि उसने ठीक जगह से इलाज नहीं कराया। अगर वो अमेरिका चला जाता ना, वहां फला हॉस्पिटल से इलाज कराता तो ठीक हो जाता। उसको तो अकल नहीं थी, पैसे नहीं थे। असल में पैसे होते तो इंग्लैंड के फला हॉस्पिटल से इलाज करा के आ जाता, ठीक हो जाता। मालहू अखलदा, गुमान ये है उसका, सोच ये है कि ये माल जो है ये हमारी सर्वाइवल का सबसे बड़ा पिवटल पॉइंट है। माल है तो क्या बीमारी और क्या मौत। कल्ला, हरगिज नहीं। लयुम बजन नफिल होतामा, इसको ऐसी जहन्नम में डाला जाएगा जो इसे चिकना चूर कर देगी। देखिए ऐसी ही नफसियात बयान की। अरअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, देखा इस शख्स को जो आखरत को झुटलाता है। फ़ज़ालिका अल्लज़ी यदुउल यतीम, ये वो शख्स है जो यतीम को धक्के देता है। वला यहुद्दु अला ताअमिल मिस्कीन, और मिस्कीन को खाना खाने की किसी को ताकीद नहीं करता, न खुद खिलाता है न उसकी ताकीद करता है। वला यहुद्दु अला ताअमिल मिस्कीन, आगे क्या है जी? जी फुवाइलुल लिल मुसल्लीन, आज मुझ पर नकाहत है, कुछ तीन चार रोज के बुखार से मामला गड़बड़ है, इसलिए मैं आयात भूल रहा हूँ। फुवाइलुल लिल मुसल्लीन, उन नमाजियों की बर्बादी, हाय हाय हाय, उन नमाजियों के लिए तबाही है। अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो अपनी नमाज से गाफिल रहते हैं। अल्लज़ीना हुम युराऊन, वो लोग जो दिखावा करते हैं, अल्लाह के साथ मुखलिस नहीं है। वा यमनाउन अल माउन, अब देखिए इखलास ना हो, अल्लाह के साथ खुशू ना हो, दिखावा हो, तो अमल क्या जाहिर होता है? यमनाउन अल माउन, रिश्ते करीबी रिश्तेदार को, करीबी हमसाये को छोटी छोटी जरूरत की चीजें नहीं देते। भाई साथ का हमसाया है, उसके यहाँ सर्दियों के दिन हैं, उसके यहाँ पांच मेहमान आ गए हैं, बिस्तर गरीब के पास नहीं है, वो आपसे तीन कंबल मांगने आ गया है, और आप बगले झांक के कहते हैं जी मेरे पास तो नहीं, ये है यमनाउन, वो क्या करे बेचारा? खाने के लिए उसको बर्तन चाहिए, जरूरत की चीजें चाहिए, उसको छुरी कांटा चाहिए, लोग ज्यादा आ गए, उसकी बिसात नहीं है, और आप नहीं दे रहे हैं, ये किन लोगों का काम है? दिखावा करने वाले लोग, नमाज से गाफिल लोग हैं। इसलिए कि नमाज का ये काम था कि वो इखलास पैदा करती, दिखावे को खत्म करती, तुम्हारे अंदर एक वफा मामता ये इशार का जज्बा पैदा करती। उसमें तो तुमने गफलत कर दी, अब नतीजा ये हुआ कि खुद गर्ज निकले। अपनी गर्ज की तुम्हें परवाह है, अपने खाने की परवाह है, अपने सोने की परवाह है, और हमसायों में एक शख्स आके बैठ गया, उसकी जरूरत है, रिश्तेदारों की जरूरत है, उसको बर्तन चाहिए, उसको बिस्तर चाहिए, उसको कई चीजें और चाहिए, वो आप बहाना करते चले जा रहे हैं, उसको रोक रहे हैं। तो आपने गौर किया कि ये सारे रजाइल जो हैं, आगे चल के हम देखेंगे कि इनका ताल्लुक इबादात से, कुरान इनका ताल्लुक जोड़ता है, जैसे यहां जोड़ा कि नमाज में गफलत करते हैं, कभी पढ़ ली कभी ना पढ़ी, लोग इर्द गिर्द इकट्ठे हो गए तो बड़ी खुशू खुजू से नमाज पढ़ ली, नहीं तो छोड़ दी, दिखावा है। उसका नतीजा क्या है? लोगों से प्यार नहीं, लोगों की खिदमत नहीं,
یمنعون المعون. تو دوسری خرابی جو ہے وہ حب مال ہے. حب مال میں دیکھیں کیا کیا اخلاقی رذائل خود بخود اس میں پیدا ہو جاتے ہیں. مال کی محبت ہے تو بخل ہوگا, بخیل تو وہی ہے جو جمع مال وعدد, مال کو جمع کرتا ہے, گن گن کے رکھتا ہے. مال کی محبت ہوگی تو حرص ہوگا, تمہ ہوگی, لالچ ہوگی. اور اگر اس تمہ اور حرص کے ہوتے ہوئے, اس بخل کے ہوتے ہوئے مال پھر بھی جمع نہیں ہو رہا ہے جائز طریقوں سے, تو ناجائز طریقے سے اکٹھے کرے گا, چوری لے کرے گا, رشوت لے گا, ملاوٹ کرے گا, چور بازاری کرے گا, کالا دھن کرے گا, یہ سب کیا ہے؟ یہ مال کی محبت ہے. خیانت کرے گا, ناپ تول میں کمی کرے گا. بنیادی طور پہ خرابی حب مال کی ہے, لیکن اس کی ذیل میں بہت سے اخلاقی رذائل آ گئے. تیسری خرابی جو ہے وہ جھوٹ کی ہے. بات یہ ہے کہ جھوٹ کا سہارا لیے بغیر پہلی دو خرابیاں جو ہیں وہ پوری نہیں ہوتی. اپنی ذات سے محبت ہے, انانیت ہے, تو اپنی ذات کو بانس پہ چڑھانے کے لیے جھوٹ تو بولنا پڑے گا. اب شاعر ہے وہ آ کے کہتا ہے سائیں آپ تو فلاں فلاں, آپ تو یوں اور آپ تو یوں اور آپ تو یوں, تو جھوٹ سن کے بڑی تسلی ہوتی ہے, جھوٹی تعریف سن کے بڑی تسلی ہوتی ہے, خوش آمد سن کے تسلی ہوتی ہے. اور میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو اقتدار میں لوگ ہوتے ہیں یہ بیچارے بڑے مظلوم ہوتے ہیں. ان کے ارد گرد خوش آمدیوں کا ایک حلقہ ہوتا ہے جو انہیں ثابت کر دیتا ہے کہ جناب آپ تو سپر مین ہیں, آپ جیسا تو ابھی تک کوئی وزیر پیدا ہی نہیں ہوا, آپ جیسا تو کوئی ہیڈ آف دی گورنمنٹ آج تک تو نہیں آیا, اب کوئی بعد میں آ جائے تو آ جائے. اور وہ صبح شام دوپہر ہر گھڑی ایک ایسا جال بنتے ہیں خوشامد کا, جھوٹی تسلی کا, کہ بیچارہ اس کو پتا اس وقت چلتا ہے جب وہ ٹھیک گڑھ کے اندر گر جاتا ہے. اور نصیحت کرنے والا اسے بہت برا لگتا ہے, جو بھی نصیحت کرے سچی بات کر دے وہ انہیں برا. اب یہ کیا ہے؟ یہ سب جھوٹ کا سہارا. عزیزان گرامی, اس دنیا کی سب سے بڑی نعمت, سب سے بڑی نعمت سچائی ہے, صدق ہے. اللہ اپنے انبیاء کو اس لیے بھیجتا ہے کہ سچائی کو پھیلا دے, اور صدق سچائی اگر اس کے تقاضے پہ آپ عمل کریں تو اس کو امانت کہتے ہیں, آنیسٹی, انٹیگریٹی. جو جس کا حق ہے اس کو آپ دے دیں, یہی تو امانت ہے. جو سچ سچ میرا حق بنتا ہے آپ مجھے دے دیں, یہ آپ کی امانت ہے. جو ٹھیک ٹھیک رجسٹر کے مطابق, حقوق العباد کے مطابق آپ کا حق بنتا ہے میں دے دوں, یہ امانت ہے. میں ایک جگہ صاحب اختیار ہوں, جو میرا حق بنتا ہے میں صرف اپنا حق لے لوں, حق سے زائد نہ لوں, صدق کے مطابق, سچائی کے مطابق, وہ امانت ہے. اور اگر میں والنٹریلی یہ کروں, اپنے ارادے سے کروں, اپنی مرضی سے کروں, تو یہ امانت ہے. اور اگر مجھے ایسا کرنے پہ مجبور کر دیا جائے تو یہ عدل ہے. بات سمجھ رہے ہیں یا نہیں؟ میں
میرا ایک حق بنتا ہے سچائی کے مطابق, صدق کا, سچائی کا ایک تقاضا ہے, آپ وہ مجھے نہیں دیتے, اپنی مرضی سے دے دیتے ہیں تو امانت ہے, اپنی مرضی سے آپ نہیں دیتے میں عدالت سے جا کے لے لیتا ہوں تو عدل ہو گیا. امانت بھی صدق کے تقاضے پہ عمل کو کہتے ہیں, عدل بھی صدق کے تقاضے پہ عمل کو کہتے ہیں. امانت اختیاری چیز, عدل جبری چیز, زبردستی with the rod of justice نافذ کر دی جاتی. اور آپ کبھی غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دین کا اجتماعی زندگی میں اصل مقصد جو ہے وہ اجتماعی نظام عدل قائم کرنا ہے, اس لیے کہ عدل کی بنیاد صدق ہوتی ہے, ہر جھوٹ کو ختم کر. عدالت میں ایک گواہ, پھر دوسرا گواہ, پھر تیسرا گواہ, یہ گواہ کس لیے ہوتے ہیں؟ کس سچائی کو بیان کریں, ان سے سچائی اگلوائی جائے. تو اب تک میں نے یہ عرض کیا کہ تین خرابیاں ہیں, اور پھر یہ دیکھیں کہ اگر یہ صدق نہ ہو, جھوٹ ہو, تو کیا کیا خرابیاں نکلتی ہیں. جھوٹ ہوگا تو دھوکا ہوگا, فریب ہوگا, بے ایمانی ہوگی, ہر قسم کی کرپشن ہوگی, وعدہ خلافی ہوگی, تہمت ہوگی, بدگمانی ہوگی, خوشامد ہوگی, چغل خوری ہوگی, دورخپن ہوگا, دوغلاپن ہوگا, جھوٹی قسمیں ہوگی, عدالت میں جھوٹی گواہیاں ہوگی. یہ سب خرابیاں جو ہیں ان کی بنیاد صرف جھوٹ ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ صبح کی نماز پڑھائی, اور صبح کی نماز پڑھا کے آپ بیٹھے نہیں, آپ کھڑے ہو گئے, اور آپ نے فرمایا, لوگوں, اللہ تعالیٰ نے جھوٹ کو اور جھوٹی شہادت کو اللہ کے ساتھ شرک کے برابر ٹھہرا دیا ہے. جھوٹ بولنا اور جھوٹی گواہی دینا, دیکھا, پوری حدیث پڑھتا ہوں. حضور نے فرمایا, عدلت شہادت الزور بالاشراک باللہ, جھوٹی گواہی کو اللہ نے اپنے ساتھ شرک کے برابر ٹھہرا دیا ہے. اور یہ بات آپ نے تین مرتبے کہی, اور پھر آپ نے یہ آیت پڑھی, فجتنب الرجس من الاوثان واجتنب قول الزور, بتوں کی گندگی سے بچو اور جھوٹی بات سے بچو. ان دو باتوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک سانس میں بیان کیا, حنفاء للہ غیر مشرکین بہ, اللہ کے ساتھ یکسو ہو جاؤ, اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو. دو باتوں کو اکٹھا بیان کیا, تو آپ فرمائے یہ دو باتیں اکٹھی ایک ہی سانس میں اللہ نے بیان کی ہیں, ایک بتوں کی عبادت کرنا, دوسرے جھوٹی گواہی دینا, یہ ایک برابر ہیں. کبھی عدالت میں کہیں بھی جھوٹی گواہی مت دینا. تو تین قسم کی خرابیاں ہیں. پہلی میں نے عرض کیا حب ذات, انانیت, دوسری حب مال, تیسری جھوٹ اور جھوٹ کے تقاضے. اب آئیے دیکھتے ہیں کہ ہماری جو عبادات ہیں وہ ان اخلاقی رذائل کو کس طرح سے سمیٹتی ہیں, اور ان کا علاج کیسے کرتی ہیں, اور کس طرح سے یہ عبادات جو ہیں, نماز, زکوٰۃ, روزہ, حج, ان تینوں اخلاقی رذائل, ان تینوں بنیادوں کو کس طرح سے ڈھا دیتی ہیں. پہلی خرابی اور دوسری خرابی, آپ غور کریں کہ پہلی خرابی جو ہے وہ حب ذات ہے, اس کا علاج نماز کرتی ہے.
دوسری خرابی حب مال ہے، اس کا علاج زکاة کرتے، اور تیسری خرابی جھوٹ اور جھوٹ کے تقاضے ہیں، اس کا علاج روزہ کرتا ہے. اور ان خرابیوں کو ہٹا کے ان کی جگہ جو اخلاقی بہترین صفات ہیں وہ پیدا کر دی جاتی. نماز کے بارے میں فرمایا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. یہ جو نماز ہے نا، یہ بہت بڑی بھاری بھرکم مشکل چیز ہے، ہاں خاشعین کے لیے نہیں، وہ لوگ جو خشوع اختیار کرنے والے ہیں ان کے لیے نہیں. اب یہ خشوع اختیار کرنے والے کون ہیں؟ فرمایا الذین یظنون انہم ملاقو ربہم، وہ لوگ جو اس لگن میں اس دھن میں رہتے ہیں کہ وہ اللہ سے ملنے والے ہیں. جس شخص پہ یہ دھن سوار ہو جائے کہ مجھے تو اللہ سے ملنا ہے، یہ دھن جو ہے یہ خشوع ہے. نماز کو اس دھن کے عالم میں پڑھنا کہ مجھے اللہ سے مل کے رہنا ہے، اللہ کی ملاقات کرنی، یہ خشوع کی کیفیت ہے. اب اللہ سے ملنے کی خواہش، اس کے دیدار کی خواہش، یہ اگر بڑھتی چلی جائے، اسی کو حب اللہ کہتے ہیں، اللہ کی محبت، یہی روحانیت بن جاتی ہے، یہی تصوف بن جاتا ہے، یہی ولایت بن جاتی. اور جب اللہ کی محبت سچ مچ دل کے اندر آ جائے، ایک نشانی آپ کو بتا دیتا ہوں، لٹمس ٹیسٹ، سچ مچ اللہ کی محبت دل میں آ جائے تو اللہ کی مخلوق کی محبت از خود آنے لگ جاتی. آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں تو آپ میرے بیٹے سے بھی پیار کریں گے، آپ مجھ سے پیار کریں گے تو جن لوگوں سے مجھے پیار ہے آپ ان سے بھی پیار کریں گے. تو اللہ کی محبت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی مخلوق سے بھی محبت کرتے ہیں. اور پھر یہ جو نماز میں ایک ورد کرایا جاتا ہے اللہ کی صفت کا بار بار، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحمان رحیم، رحم کیا ہے؟ محبت. الحمدللہ رب العالمین، رب کی صفت، ربوبیت کیا ہے؟ پھر محبت ہے. اس کے بعد پھر الرحمن الرحیم. آپ دیکھیں کس چیز کا چکر چلایا جا رہا ہے، بار بار ایک ہی صفت جو ہے وہ ہمارے اندر اس کا عکس ڈالا جا رہا ہے. وہ رحمانیت ہے، رحیمیت ہے، ربوبیت ہے. تو نماز پڑھنے والے کے دل میں اللہ کی محبت کے ساتھ ساتھ ایک مامتا کا جذبہ موجزن ہو جاتا ہے، اس کے اندر مخلوق کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، وہ جانوروں سے بھی پیار کرنے لگ جاتا ہے، وہ درختوں سے پودوں سے بھی پیار کرنے لگ جاتا ہے، ایک مزاج بن جاتا ہے. وہ مزاج کیا؟ حضور نے فرمایا المؤمن ما الف، مؤمن الفت کا سراپا ہوتا ہے، ما الف وہ سراپا الفت ہی الفت ہوتا ہے. ولا خیر فی من لا یؤلف ولا یؤلف، اس شخص میں کوئی خیر نہیں ہے جو دوسروں سے الفت نہیں کرتا اور لوگ اس سے الفت نہیں کرتے. یہ مزاج ہے مومن کا. اور فرمایا کہ یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، خود تنگی کے عالم میں ہوتے ہیں، بھوک پیاس کے عالم میں ہوتے ہیں، لیکن کوئی اور ضرورت مند آ جائے تو اپنا لقمہ اٹھا کے اس کو دے دیتے، ایثار کرتے. یہ نمازیوں کی صفت بیان کی، مومنین کی صفت بیان کی. اور
اللہ تعالیٰ اپنا احسان یوں بیان کرتے ہیں، وَكُنْتُمْ أَعْدَاءً، تم تو آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، اللہ نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی، فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، تم اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے۔ یہ عمل کیا تھا؟ یہ نماز کا عمل تھا کہ اس نے تم میں ایک بھائی چارے کی صفات پیدا کر دی۔ فرمایا کہ لا يرحم اللہ من لا يرحم الناس، جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اللہ اس پہ رحم نہیں کرتا۔ اور فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا ثم شبك بين اصابعه، اور فرمایا کہ مومن دوسرے مومن کے لیے ایک بنیاد کی طرح سے ہوتا ہے، دیوار کی طرح سے ہوتا ہے، جیسے ایک دیوار کی اینٹیں ایک دوسرے کو مضبوطی سے کھڑا کر دیتی ہیں اور دیوار مضبوط ہو جاتی ہے۔ یوں آپ نے انگلیوں میں ہاتھ ڈال کے آپ نے اس کی مثال بیان فرمائی۔ اور اسی مامتا کے تحت انسان میں عفو و درگزر کی صفت پیدا ہو جاتی ہے، وہ دوسروں کی غلطیوں کو دیکھتا ہے، خامیوں کو دیکھتا ہے، ان کو معاف کرتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ بن عمران علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا رب، اے میرے اللہ، میرے پروردگار، من اعز عبادك عندك، تیرے نزدیک بندوں میں سب سے زیادہ عزت والا کون ہے؟ قال، اللہ تعالیٰ نے جواب ارشاد فرمایا، من اذا قدر غفر، وہ جسے طاقت حاصل ہو اور اپنے دشمن کو معاف کر دے۔ اللہ کے سب سے زیادہ عزت اس کی ہوتی، یہ صفات پیدا ہوتی ہیں، آپ غور کریں، اللہ کی عبادت سے۔ اور پھر اللہ کی محبت اور اللہ کی دوستوں کی محبت، واجبت محبتی، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، واجبت محبتی للمتحابین فی وللمتجالسین فی وللمتبادلین فی وللمتزاورین فی، میں نے اپنے اوپر واجب ٹھہرا لیا ہے کہ ان لوگوں سے پیار کروں جو میری خاطر ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، میری خاطر ایک دوسرے کو ملنے کے لیے جاتے ہیں، میری خاطر آپس میں مل مل کے بیٹھتے ہیں، میری خاطر ایک دوسرے پہ خرچ کرتے ہیں، میں نے اپنے اوپر واجب ٹھہرا لیا ہے کہ ان سے میں محبت کروں۔ آپ دیکھیں کہ یہ نماز کا ماحول جو ہے، بار بار ملنے کا، اکٹھے، اس میں ایک مزے کی بات آپ اگر غور کریں، اللہ تعالیٰ نے یہ پانچ وقت کی نماز کے ذریعے سے ایک ایسا نظام بنا دیا ہے کہ ایک محلے کے اندر ایک ہمسایہ کے دوسرے ہمسایہ سے حالات چھپ ہی نہیں سکتے۔ بھئی پانچ وقت اکٹھے نماز پڑھ رہے ہیں، پانچ وقت گپ شپ ہو رہی ہے، ایک دوسرے کی خیریت معلوم کر رہے ہیں، آج دیکھا کہ آج فلاں آدمی جو ہے بیچارہ وہ ڈھیلا ڈھالا ہے، اس کا چہرہ زرد نظر آ رہا ہے، آج فلاں آدمی کے کپڑے کچھ پھٹے، آج فلاں آدمی جو ہے وہ غیر حاضر ہے، کہاں ہے بھائی، یار وہ تو ہسپتال میں داخل ہے۔ اب یہ کیا ہے؟ آپ کو ایک دوسرے کے حالات، ایک دوسرے کی ضرورتوں کا پتہ چل رہا ہے، یار وہ غمگین ہے، اس کے ساتھ تھوڑی دیر بیٹھ کے اس کے غم میں شریک ہو جاؤ، وہ جس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، پتنی کسی مالی مشکل میں آ گیا ہے، اس کو قرض حسن کی ضرورت ہے، اس کو زکوٰۃ کی ضرورت ہے، اس کو صدقہ کی ضرورت ہے، وہ دے دو۔ وہ جو ہسپتال میں داخل ہے، یار اس کو دوائی کی ضرورت ہوگی، ڈاکٹر کی فیس کی ضرورت ہوگی، جاؤ اس کی مدد کرو۔ اور آپ نے دیکھا کہ یہ نماز جو ہے، پہلے اللہ کی محبت، پھر مخلوق کی محبت، پھر ایک مامتا بھری شخصیت، الفت کا سراپا، اور اس کے بعد اس کی عملی، اس کا عملی ظہور صدقہ کی شکل میں، زکوٰۃ کی شکل میں، خدمت کی شکل میں، خود بخود سامنے آ رہا ہے۔ یہ ایک نظام بن رہا ہے، ایک دوسرے کی خبر گیری کا، ایک دوسرے کی خدمت کا۔
یہ نماز ایک مزاج پیدا کرتی ہے جس میں بہت میانہ روی، بہت نرمی، بہت مٹھاس، بہت دھیما پن. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، ان اللہ رفیق ویحب الرفق، اللہ تعالیٰ نرم مزاج ہیں اور نرم مزاجی پسند فرماتے ہیں. ومن حرم الرفق فقد حرم خیرا کثیرا، جو نرم مزاجی سے محروم ہو گیا وہ خیر کثیر سے محروم ہو گیا. حضرت انس کہتے ہیں کہ میں 10 سال کا تھا، مجھے میری والدہ حضور کے پاس خدمت کے لیے چھوڑ گئیں اور میں 10 سال تک حضور کی خدمت میں رہا، اور فرماتے ہیں کہ اکثر باتیں مجھ سے ایسی سرزد ہو جاتی تھیں جو حضور کی طبیعت اور مزاج اور آپ کی پسند کے خلاف ہوتی تھیں، لیکن ان 10 سالوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے یوں نہیں کہا کہ انس یہ تم نے کیوں کیا، اور یہ بھی نہیں کہا کہ انس یہ تم نے کیوں نہیں کیا. اب مزاج کی نرمی تو آپ دیکھیے، اپنے خادم کے ساتھ کیسے جا رہے ہیں. تو یہ ایک مزاج ہے جو نماز پیدا کر دیتی ہے، انتہائی نرم انسان کا، مامتا بھری شخصیت کا، ایک خدمتگار کا اور ایثار کرنے والے کا، اور یہاں سے ہم نماز سے یک لخت زکوٰۃ کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں، زکوٰۃ کا دور شروع ہو جاتا ہے. زکوٰۃ میں ہم کیا کرتے ہیں؟ جب پتہ چل گیا کہ فلاں شخص ضرورت مند ہے تو اس کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں، فلاں شخص بیمار ہے اس کی عیادت کرتے ہیں، اس کے علاج کا بندوبست کرتے ہیں، فلاں شخص مقروض ہے اس کا قرض ادا کرنے کا کوئی اہتمام کرتے ہیں، فلاں شخص کسی جھوٹے مقدمے میں پھنس گیا اس کی گردن آزاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ سارا زکوٰۃ کا دور ہے. آپ زکوٰۃ کے ہیڈز آف اکاؤنٹس تو پڑھیے، وہ سارے یہی تو ہیں. ہر انسان کی جو جو ضرورت ہے اس ضرورت کو پورا کرنے کا نام زکوٰۃ ہے. اور یہ زکوٰۃ جو ہے حب مال کو ختم کر دیتی ہے. زکوٰۃ کے لفظی معنی ہے پاک کرنا، مال کو پاک کرنا، دل کو مال کی محبت سے پاک کرنا، یہ زکوٰۃ ہے. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، مومن کی صفات، متقین کی صفات، کہ جو کچھ ہم نے انہیں رزق دیا ہوا ہے اس میں سے کھلے ہاتھ سے خرچ کرتے ہیں. فرمایا وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اللہ کو قرض حسن دیا کرو. اور حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، انفق انفق علیک، کھلے ہاتھ سے خرچ کیا کر لوگوں پہ، میں کھلے ہاتھ سے تمہیں دوں گا. اور حدیث میں ہے، اور حدیث میں بخاری اور مسلم کی حدیثیں پڑھ رہا ہوں، ما سئل النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شیئن قط فقال لا، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی چیز مانگی گئی ہو، کوئی سوال کیا گیا ہو اور آپ نے کہہ دیا ہو نہیں، لا، کبھی نہیں. حضور سے جب بھی جو چیز مانگی گئی ہے آپ نے لا کبھی نہیں کہا کہ نہیں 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 بھئی میں یہ نہیں دوں گا. یہ دور ہے، یہ زکوٰۃ کی عبادت جو ہے وہ انسان میں یہ شخصیت پیدا کرتی ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الخلق عیال اللہ، مخلوق ساری اللہ کا کنبہ ہے. فاحب الخلق الی اللہ من احسن الی عیالہ، اللہ کو اپنی مخلوق میں سب سے زیادہ محبوب شخص وہ ہوتا ہے جو اللہ کے کنبے کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے، ان کی خدمت کرے. تو زکوٰۃ جو ہے حب مال کو کاٹ کے وہ صفات پیدا کرتی ہے انسان کے اندر کہ وہ تھوڑے پہ صبر کرتا ہے، زیادہ پہ شکر کرتا ہے، اس میں کوئی حرص اور تمع نہیں ہوتی، اس میں حلم اور بردباری ہوتی ہے،
اس میں دوسروں کے لیے اس کی آنکھوں میں حیا ہوتا ہے، اور جو کچھ اللہ نے اسے دیا ہوا اس پہ توکل ہوتا ہے، اللہ پہ بھروسہ ہوتا ہے، یہ دے رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ اور ہمیں دے گا، ایک مزاج بن جاتا ہے کہ دیتے چلے جاؤ اللہ تعالیٰ اور دے گا. تو یہ زکوٰۃ کا عمل کہ اس نے یہ سارے جو رذائل تھے اخلاقی وہ ختم کر کے انسان کے اندر فضائل پیدا کیے. اور پھر تیسری خرابی جو ہم نے دیکھی، یہ دو خرابیوں کا میں ذکر کر چکا، ایک حب ذات نماز نے دور کی، حب مال زکوٰۃ نے دور کی، اور اب آ رہا ہے جھوٹ اور اس کے تقاضوں پہ عمل کرنا. آپ نے غور کیا ہوگا کہ روزے کا جو مقصد بیان کیا گیا ہے وہ یہ ہے لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو. تقوی کیا ہے؟ ایمانداری کی زندگی. اور روزے کے بارے میں آپ نے کیا فرمایا؟ دیکھیے الفاظ پہ غور کریں، من لم يدع قول الزور والعمل به، جس نے جھوٹی بات کو نہیں چھوڑا، کلام میں جھوٹ نہیں چھوڑا اور جھوٹ پہ عمل کو نہیں چھوڑا، جھوٹ کو ترک نہیں کیا اور جھوٹ کے تقاضے پہ عمل کو ترک نہیں کیا. فلیس للہ حاجہ ان یدع طعامہ وشرابہ، اللہ کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ خام اپنا کھانا پینا چھوڑ دے، اس کا کوئی روزہ نہیں ہے. معلوم ہوا کہ اگر روزہ رکھ رہے ہیں تو جھوٹ کو چھوڑنا پڑے گا، جھوٹ کے تقاضے پہ عمل کو چھوڑنا پڑے گا. فرمایا کہ الصیام جنہ ما لم یخرقہا، یہ روزے ڈھال ہیں جب تک اس ڈھال کو تم خود پھاڑ نہ دو. قیل وما یخرقہا یا رسول اللہ، لوگوں سے کہ یا رسول اللہ یہ ڈھال کو کیا چیز پھاڑتی ہے؟ الکذب والغیبہ، جھوٹ بولنا اور غیبتیں کرنا. معلوم ہوا کہ روزے کی جو اصل ضد ہے وہ جھوٹ ہے، اور روزہ آپ کو سچائیوں کی طرف لاتا ہے. سارا سال متنجن کھاتے رہے، قورمے کھاتے رہے، اب روزے کے دوران پتہ چلا کہ غریب کیسے زندگی گزارتا ہے، کیسے اس کو بھوک ستاتی ہے، مزدور کیسے زندگی گزارتا ہے، کیسے اسے پیاس ستاتی ہے. یہ بھوک پیاس کیا ہوتی ہے، گرمی سردی کیا ہوتی ہے، یہ زندگی کی تلخیاں کیا ہوتی ہیں، یہ روزہ بتاتا ہے، ان سچائیوں سے آگاہ کرتا ہے. تو روزہ جھوٹ سے نکال کے سچ کی طرف لاتا ہے، بے ایمانی سے نکال کے تقوی کی طرف لاتا ہے. کبھی حلال چھڑوا دیا، ایک مہینہ مشق کرائی، جی تو چاہتا ہے نا شراب پینے کو، لگا نہیں ٹھنڈا پانی بھی نہیں پیو گے، جی چاہتا ہے حرام کھانے کو، رشوت لینے کو، اس نے کہا حلال روٹی بھی نہیں کھاؤ گے، مشق یہ کروا دی. ہم اگر تمہیں کہہ دیں کہ تم حلال روٹی نہیں کھاؤ گے، سافٹ ڈرنک نہیں پیو گے، حلال پانی ٹھنڈا پانی نہیں پیو گے، چھوڑنا پڑے گا. اور یہی وجہ ہے کہ روزے کا ذکر کرنے کے بعد قرآن مجید میں وہ آیت آ گئی، لا تاکلوا یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بالباطل، ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھایا کرو. وتدلوا بها الى الحکام، اور مال کو حکام کی طرف لے جاؤ، نہ لے جایا کرو رشوت دینے کے لیے کہ دوسروں کے حقوق تم کھاؤ. یہ روزے کے احکام کے فوراً بعد جو حکم آیا ہے وہ رشوت سے منع کرنے کا آیا ہے، بے ایمانی سے اور جھوٹ کے تقاضے پہ عمل کرنے سے روکنے کا آیا ہے. تو روزہ انسان کو جھوٹ سے ہٹا کے سچ کی طرف لاتا ہے، اور جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ صدق کا تقاضا امانت ہے،
اور عدل ہے. منافق کی چار ہی تو علامات بیان کی گئی. اذا حدث کاذب, بات کرے تو جھوٹ بولے. زأتمن خان, بات کرے تو جھوٹ بولے, امانت دی جائے تو خیانت کرے, اور جب اس سے عہد کیا جائے عہد توڑ دے. وَإِذَا خَاصَمَ فَجَر, اب کسی سے جھگڑا ہو جائے تو گالی گلوچ پہ اتر آئے. فرمایا جس شخص میں یہ چاروں علامات موجود ہوں وہ پکا منافق, جس میں دو چاروں میں سے تین موجود ہوں وہ 75% منافق, دو ہوں آدھا منافق, ایک علامت موجود ہو چوتھائی منافق. لیکن نفاق کی بنیاد کیا ہے؟ جھوٹ. چلتی بات یہاں سے, حدث کاذب, بات کرے تو جھوٹ بولے. دوسری صفت امانت میں خیانت. صدق اور امانت نہ ہو تو آدمی منافق ہو گیا. اور دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن مجید میں ہے, کیا صفت بیان, انی لکم رسول امین, میں تمہاری طرف بھیجا گیا ہوں بطور رسول کے. اور کیسا رسول؟ امین, یہ تم خود امین کہتے ہو, امانت دار. اور مومنین کی صفات کیا بیان کی گئی, والذین ہم لاماناتہم وعہدہم راعون, وہ لوگ جو اپنی امانات اور اپنے عہد و پیمان کی رعایت کرنے والے ہیں, حفاظت کرنے والے ہیں. فرمایا وتمت کلمۃ ربک صدقا وعدلا, عدلا, تمہارے پروردگار کا کلام صدق اور عدل کے اعتبار سے اپنے معراج کو پہنچ چکا. فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى, اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے عدل کرو, احسان کرو, اور رشتہ داروں کو دیا کرو. تو یہ تین بنیادی صفات جو میں نے عرض کی, رذائل کی, وہ نماز, زکوٰۃ اور روزے سے ان کا علاج کیا گیا. اور ان کی جگہ جو صفات بیان کی گئیں, کیا صفات پیدا کیے, محبت, ایثار, دوسروں کے لیے حیا, حلم, بردباری, مزاج میں دھیما پن, جلد بازی نہ کرنا. ایک صاحب تھے, آپ نے انہیں کہیں بھیجا مہم پہ, واپس آئے, سردار تھے اس وفد کے, ان کا نام الاشد عبد القیس ہے ان کا نام. حضور نے ان کو دیکھا, اب لوگ جب واپس آئے مہم سے تو مدینہ آتے ہی وہ سیدھا حضور کی محبت میں حضور کی طرف لپکے. اب سفر سے آئے ہیں, کپڑے میلے ہیں, بدبو آ رہی ہے کپڑوں سے, لیکن وہ کچھ لحاظ نہیں کیا, وہ سیدھا وہ حضور کی طرف پہنچ گئے اور حضور سے ملاقات کی. یہ عبد القیس جو ہیں, انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے سامان جہاں رکھنا تھا رکھا, نہائے دھوئے, کپڑے بدل, نئے کپڑے پہنے, ان کو خوشبو لگائی, اور پھر حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ نے اس بات کو پسند فرمایا. آپ فرمایا کہ عبد القیس سے, ان فیک لخصلتین یحبہم اللہ, عبد القیس تم میں دو خصلتیں ہیں, عادتیں ہیں, اللہ کو ان سے بہت پیار ہے, الحلم والانات, ایک حلم, بردباری, لوگوں کی بات سننا, برداشت کر لینا, اور دوسرا تم جلد بازی نہیں کرتے, معاملے کو بہت غور و فکر سے, بہت ٹھنڈے طریقے سے سلجھاتے ہو. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, الانات من اللہ والعجلۃ من الشیطان, معاملے کو آہستہ آہستہ حکمت سے ٹھنڈے طریقے سے نپٹانا, یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے.
اور جلد بازی یہ شیطان کی طرف سے ہوتی. اب ایسی صفات ہیں جو طہارت ہے، عفت ہے، یہ سب ان عبادات کے راستے سے آتی ہیں، نماز کے راستے. حیا ہے، حضور نے ارشاد فرمایا ان الحیاء والایمان قرناء جميعا فاذا رفع احدهما رفع الاخر، کہ حیا اور ایمان اکٹھے ساتھی ہیں، جب ایک ہٹ جائے تو دوسرا بھی ہٹ جاتا ہے. ایمان نہ ہو تو حیا نہیں رہتا، اور حیا نہ ہو تو ایمان نہیں رہتا. اور فرمایا الحیاء لا یأتی الا بخیر، حیا تو صرف خیر ہی لے کے آتا ہے. زکوٰۃ انسان میں جو صفت پیدا کرتی ہے ان میں ایک توکل ہے. ایک صفت تو یہ ہے کہ مال کو جمع کرتے جائیں اور مال پہ بھروسہ ہو کہ اس مال کے ذریعے سے میرا کام چلے گا، اس مال سے میں علاج کرواؤں گا. یحسب ان مالہ اخلدہ. ایک یہ ہے کہ مال کو تو نکال دیا کہ بھائی تو جا، اور بھروسہ پھر کس پہ کیا؟ اللہ پہ. اس کو توکل کہتے ہیں. سخاوت ہو اور مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کیا جائے تو معلوم یہ ہو کہ بھروسہ مال پہ نہیں، بھروسہ اللہ پہ. اس کو توکل کہتے ہیں. کہ اسباب کو استعمال تو کیا لیکن اسباب پہ بھروسہ نہیں کیا، بھروسہ اسباب کو پیدا کرنے والے پہ کیا. فرماتے ہیں کہ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اسے کافی ہو جاتا ہے. اور فرمایا لو توکلتم علی اللہ، یہ حضور کے الفاظ ہیں، اگر تم اللہ پہ توکل کرو، بھروسہ کرو، حق توکلی ہی، اس طرح سے کہ جیسے بھروسہ کرنا چاہیے، لرزقکم کما یرزق الطیر، تو تمہیں وہ یوں رزق دے جیسے وہ پرندوں کو رزق دیتا ہے. تغدو خماسن و تروح بتانن، صبح جب نکل کے جاتے ہیں گھونسلوں سے ان کے پیٹ خالی ہوتے ہیں، شام کو جب آتے ہیں تو پیٹ بھرے ہوتے ہیں. اور ایک حدیث بہت عمدہ حدیث ان معنوں میں، اور بخاری کی حدیث اور مسلم میں بھی ہے، دونوں میں آ گئی، لیکن جب آپ یہ سنیں گے تو خاص طور پہ میری بیٹیاں اور میری بہنیں جب یہ حدیث سنیں گی ان کو بہت جھٹکا لگے گا، اس لیے کہ اس حدیث کا توکل سے تعلق ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یدخل الجنة من امتی 70,000 بغیر حساب، میری امت میں سے 70,000 لوگ بغیر حساب کی جنت داخل ہو جائیں. میری امت میں سے 70,000 افراد بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوں گے. کون ہوں گے؟ ہم الذین لا یسترقون ولا یتطیرون وعلی ربہم یتوکلون، یہ وہ لوگ ہوں گے جو نہ تو تعویذ گنڈے کرتے ہوں گے. لا یسترقون، یہ جھاڑ پھونک تعویذ گنڈے یہ سب توکل کے خلاف ہے. کہ یہ جو کاغذ کا پرزا ہے نا، اس سے فائدہ ہو جائے گا، اللہ کے بندے اللہ سے مانگ، اللہ پہ تو بھروسہ نہیں کیا. لا یسترقون، جھاڑ پھونک تعویذ گنڈے نہیں کرتے. ولا یتطیرون، بدشگونی نہیں کرتے. گھر سے باہر نکلے، سامنے سے کالی بلی گزر گئی، وہ بیڑا غرق ہو گیا، کام خراب ہو گیا، آج تک کام خراب ہے. یہ کیا ہے؟ یہ بدشگونی. وعلی ربہم یتوکلون، اور اپنے اللہ پہ، اپنے پروردگار پہ بھروسہ کرتے ہیں. ایک صحابی تھے، ان کا نام عکاشہ تھا،
یا رسول اللہ دعا فرمائے میں انہی میں سے بن جاؤں، آپ فرمائے تم انہی میں سے ہو. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور سنوں کہ یا رسول اللہ دعا فرمائے میں بھی انہی میں سے بن جاؤں، آپ فرمائے سبقہ کا بہا عکاشہ، عکاشہ تم سے آگے بازی لے گیا. تو یہ ساری جو حرکتیں کرتے ہیں نا، یہ ڈبہ پیروں کے پاس جا کے بیٹھ جاتے ہیں تعویذ لینے کے لیے، جھاڑ پھونک کے لیے. تو میاں اللہ کے ساتھ خود سیدھا سیدھا راستہ رکھو، ڈائریکٹ ڈائلنگ کرو، اس کا نمبر تو بڑا آسان ہے، اللہم اتنا کہا نمبر مل گیا، یا رب اس کا نمبر مل گیا، وہ تو لائن پہ آ جاتا ہے فوراً. صرف کہنے کی دیر ہے کہ اے میرے اللہ، وہ لائن پہ ہوتا ہے، وہ صرف لائن پہ نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں جب مجھے ایک مرتبہ یا اللہ کہتی ہوں، میں تو 10 مرتبہ لبیک یا عبدی کہتا ہوں، جی میرے بندے، جی میرے بندے. اب اس کو چھوڑ کے ہم پیر گھوڑے شاہ کے یہاں چلے جا، اور وہ شخص جس کو طہارت کا ہی پتہ نہیں کہ استنجا کیسے کرتے ہیں اور وضو کیسے کرتے ہیں، بورے والا میں ایک پیر صاحب قتل میں ملوث ہو گئے، ملک عزیزو کا کیس تھا. بہت لوگ اس کے پاس تعویذ گنڈے کے لیے آتے تھے، جب پولیس نے اس کی دھنائی کی تو پتہ چلا کہ اس کو نہ تو کلمہ صحیح آتا ہے، نہ قرآن کی سورت آتی ہے، نہ اس کو نماز آتی ہے. انہوں نے کہا تو پیر کیسے بنا ہوا؟ انہوں نے کہا جی وہ روٹی تو کماڑی سی نا. تو روتے اس نے کہا میں نے تو یہ سارا دھندا روٹی، مجھے تو کچھ بھی نہیں آتا. میں کہا لکھ کے کیا دیتا؟ اس نے کہا ویسی لکیریں مار دیتا تھا میں. ہم لوگ ایک تانتا بندھا ہوا ہے لوگوں کا، چلے جا رہے ہیں، اور خاص طور پہ ہماری خواتین. اور پھر بعض لوگ خبیث بھی ہوتے ہیں، وہ ساحر بھی ہوتے ہیں، جادوگر بھی ہوتے ہیں، ان میں وہ جادو بھی کرتے ہیں، اس سے نقصان ہوتا ہے، یہ حرام ہے، اور یہ سب توکل کے خلاف ہے. اور توکل کی صفت کیا ہے؟ دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر جمعہ کے خطبہ میں، ہر اہم خطبہ میں آپ یہ الفاظ ارشاد فرماتے تھے، الا وَإِنَّ نَفْسًا لَن تَمُوتَ حَتَّى تَسْتَكْمِلَ رِزْقَهَا فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَجْمِلُوا فِي الطَّلَبِ. دیکھو اس بات کو یاد رکھنا کہ کسی شخص کو، کسی نفس کو اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک کہ وہ اپنے حصے کا رزق، اپنے نصیب کا رزق پورا پورا وصول نہ کر لے. اور اس حدیث کو دوسری حدیث کے ساتھ ملا کے پڑھیں، اور وہ یہ ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیجتے ہیں، وہ اس پہ ہاتھ پھیر کے اسے انسان کی شکل بنا دیتا ہے، اس میں روح پھونک دیتا ہے، اور اللہ کا حکم نامہ اس کو پڑھ کے سناتا ہے، جس میں من جملہ اور چیزوں کے یہ بھی ہوتا ہے کہ اے بچے دنیا میں تیری اتنی عمر ہوگی، اتنے سال، اتنے مہینے، اتنے دن، اتنے گھنٹے، اتنے منٹ، اتنے سیکنڈ، وہ نہ کم ہو سکتے ہیں نہ زیادہ ہو سکتے ہیں. آپ بے شک اس ملک کے سب سے بڑے ڈاکٹر خود ہی کیوں نہ ہوں، بے شک آپ کروڑ پتی انسان کیوں نہ ہوں، بے شک آپ ہیرے کے اور سونے کے کشتے کیوں نہ کھائیں، وہ جو عمر اللہ نے آپ کے لیے لکھ دی ہے اس میں ایک سیکنڈ کا نہ اضافہ ہوگا نہ کمی ہوگی. دوسری بات جو اللہ تعالیٰ کا لکھا ہوا اعلان وہ فرشتہ پڑھتا ہے، وہ کہ اے بچے تمہارا اتنا رزق ہوگا، یہ اس کو نصیب کہا جاتا، یہ تمہیں مل کے رہے گا. اور فرمایا کہ اس وقت تک موت نہیں آئے گی جب تک کہ انسان اپنا رزق، اپنا نصیب پورا پورا وصول نہ کر لے. اس میں نہ
نہ تو ایک دھیلے کی ایک پیسے کی کمی ہو سکتی ہے نہ زیادتی ہو سکتی ہے. آپ زیادہ محنت کر لیں کم محنت کر لیں اتنا ہی رہے گا. آپ سارے کا سارا حلال طریقے سے کما لیں اتنا ہی رہے گا. سارے کا سارا حرام طریقے سے کما لیں اتنا ہی رہے گا. آپ کچھ حلال کما لیں کچھ حرام کما لیں کچھ دودھ میں پانی ملا لیں وہ حلال و حرام مل کے پھر اتنا ہی رہے گا. اس میں جو اللہ نے آپ کا نصیب مقرر کر دیا ہے نہ کمی ہو سکتی ہے نہ زیادتی ہو سکتی ہے. تو جب یہ فرمایا کہ جب یہ بات ہے تو پھر اللہ پہ بھروسہ رکھو. فاجملو فی الطلب, پھر اپنی طلب میں جمال پیدا کرو اور حلال طریقے سے کماؤ. اسی طرح سے عزیزان گرامی, نماز کے ساتھ جس چیز کا تعلق جوڑا جاتا ہے وہ صبر ہے. صبر کے معنی ہوتے ہیں برداشت کرنا, قابو پانا, ثابت قدم رہنا. اور حکم دیا گیا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ, ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو پیار محبت کی وصیت کرتے ہیں کہ میاں پیار محبت سے رہو. سورہ الاسم میں وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر, ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے ہیں, دین کی تبلیغ کرتے ہیں, امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہیں. اور یہ کام کرتے ہوئے جب تکلیف پہنچ جاتی ہے, کچھ قربانی دینی پڑ جاتی ہے, پھر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے ہیں. اسی طرح سے عزیزان گرامی, جو صفات مومنین میں پیدا کی جاتی ہیں ان میں ایک بہت اہم صفت جو ہے وہ اخلاص کی ہے اور احسان کی ہے. اخلاص کیا ہے؟ اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کر لیا جائے کہ بھائی اب جو ہوگا صرف اللہ کے لیے ہوگا, اب زندگی کا ہر عمل اللہ کی خاطر کریں گے, یہ اللہ کے لیے خالص کر لی, غیر کی ملاوٹ کو ہٹا لیا. فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم واموالكم ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم, اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو اور تمہارے اموال کی طرف نہیں دیکھتا بلکہ وہ دیکھتا ہے تمہارے دلوں کو, تمہاری نیتوں کو, اور پھر ان نیتوں کی بنیاد پہ تمہارے اعمال کو. اور عمل تو ہو لیکن نیت اللہ کی رضا نہ ہو, کچھ اور ہو, اس کو ریا کہتے ہیں, دکھاوا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر, وہ چیز جس کے بارے میں میں سب سے زیادہ ڈر رہا ہوں کہ تم اس میں مبتلا ہو جاؤ گے وہ شرک اصغر ہے, چھوٹے درجے کا شرک. قالوا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ وما الشرك الاصغر, یہ شرک اصغر کیا ہوتا ہے؟ قال الریا, ہماری ریاکاری جو ہے یہ شرک اصغر ہے کہ جو کام اللہ کے لیے کرنا تھا وہ تم نے اللہ کے لیے نہیں غیر کے لیے کرنا شروع کر دیا. نماز اللہ کے لیے پڑھنی تھی وہ اللہ کے لیے پڑھنے کی بجائے تم نے مخلوق کے لیے پڑھنا شروع کر دی, یہ شرک اصغر ہو گیا. اسی طرح احسان ہے, یہ اخلاص کا ایک درجہ ہے. ان تعبد اللہ کانک تراہ وان لم تکن تراہ فانہ یراک, احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی یوں عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو خود دیکھ رہے ہو, اور اگر نہیں دیکھ رہے ہو تو اتنی بات تو پکی ہے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. حاضری اور حضوری تو ہر حال میں موجود ہے. اور
یہ اخلاص اور احسان جو ہے انسان کے دل میں ایک وسعت پیدا کر دیتا ہے اور انسان میں ایک مزاج ایسا بن جاتا ہے کہ وہ دوسروں کے ساتھ بھی پیار سے پیش آتا ہے، حتیٰ کہ دوسروں کے بتوں کو بھی برا نہیں کہتا، جھوٹے خداؤں کو بھی برا نہیں کہتا، اور حکم دے دیا وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، دیکھو تم جن لوگوں کو یہ اللہ کے سوا غیروں کو پکارتے ہیں جو ان کے جھوٹے معبود ہیں ان کو گالی والی مت دینا، نتیجہ کیا ہوگا؟ یہ تمہارے سچے خدا کو گالیاں دینے لگ جائیں گے، دشمنی میں آ کے، ضد میں آ کے۔ تو ایک ایسی کیفیت اخلاص کی، احسان کی، کہ اس میں ایک وسعت مشرب آ جاتا ہے۔ اب میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں جن کا سارا مشرب جو ہے وہ یہ ہے کہ دوسروں کو گالیاں دو، بھائی وہ تو اللہ تعالیٰ تو جھوٹے خداؤں کو بھی گالیاں دینے سے روک رہے ہیں، کجا یہ کہ تم ہر ایک کو گالیاں دیتے چلے جاؤ، یہ کہاں کا دین ہوگا؟ اسی طرح سے مزاج کے اندر حلم، عفو، درگزر، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، یہ احسان کی کیفیت کہ اپنے غصے کو پی جانے والے، والعافین عن الناس اور لوگوں کو معاف کر دینے والے، واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں سے پیار کرتا ہے۔ گلستان میں شیخ سعدی ایک حکایت بیان کرتے ہیں کہ بادشاہ نے ایک شخص کو سزائے موت دے دی، جب اس شخص کو سزائے موت ہو گئی تو اس نے کہا اس سے زیادہ اور کیا کرے گا بادشاہ، اس نے بادشاہ کو گالیاں دینی شروع کر دی۔ بادشاہ نے سنا کہ یہ کچھ بول رہا ہے تو درباریوں سے پوچھا کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، تو ایک درباری اٹھا اور اس نے کہا کہ حضرت یہ کہہ رہا ہے والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، کہ اللہ والے ایسے ہوتے ہیں جو غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، اللہ احسان کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے۔ تو بادشاہ کا دل پسیج گیا، اس پہ رقت طاری ہو گئی، اس نے کہا جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ ایک اور درباری اٹھا، اس نے کہا بادشاہ سلامت بات یوں نہیں تھی، وہ بدبخت تو آپ کو گالیاں دے رہا تھا اور اس درباری نے جھوٹ بول کے اس کی گالیوں کی بجائے یہ بتایا کہ وہ یہ قرآن کی آیت پڑھ رہا تھا۔ تو بادشاہ نے کہا کہ تمہارے سچ سے اس کا جھوٹ جو ہے وہ اللہ کو زیادہ پیارا ہے، جو تم نے سچ بولا ہے نا اس سے اس کا جھوٹ اللہ کو زیادہ پیارا ہے۔ تو یہ حضرت امام حسین کا واقعہ ہے کہ ایک خادم نے نہانے کی وہ تیاری کر رہے تھے تو گرم پانی کھولتا ہوا لے کے آیا اور اس نے رکھنے کی بجائے اس کا ہاتھ ہلا اور سارا گرم کھولتا ہوا پانی امام حسین پہ ڈال دیا، اس کو غلام تھا۔ امام حسین نے اس کو غصے کے عالم میں دیکھا، تکلیف پہنچی، تو اس نے یہ آیت پڑھی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، تو آپ نے فرمایا میں نے غصے کو ضبط بھی کر لیا اور تجھے معاف بھی کر دیا۔ اس نے کہا واللہ یحب المحسنین، اللہ احسان کرنے والوں سے پیار کرتا ہے، آپ فرمایا جاؤ میں نے احسان بھی کر دیا، تم آزاد ہو، آزاد بھی فرما دیا اس کو۔ یہ ایک مزاج ہے اہل اللہ کا، نماز پڑھنے والوں کا، زکوٰۃ دینے والوں کا، روزہ رکھنے والوں کا۔ لیکن یہ مزاج اس وقت بنتا ہے جبکہ نماز محض ایک ریچول نہ ہو، زکوٰۃ محض ایک رسم نہ ہو، روزہ محض ایک ہیبٹ نہ ہو، ایک ریچول نہ ہو۔
ایک صورت نہ ہو، جب ان عبادات کی ہم صرف صورت تک محدود رہ جائیں گے تو ان کے اثرات مرتب نہیں ہوں گے۔ اثرات اس وقت مرتب ہوں گے جبکہ ان عبادات کی صورت سے آگے بڑھ کے ہم اس کی روح اور اس کی حقیقت کو بھی پالیں۔ اسی طرح ایک صفت ہے تواضع۔ ایک تو آپ نے پڑھی تھی تکبر، اس کے الٹ ہے تواضع۔ انانیت کا تقاضا ہے تکبر، اور اللہ کی محبت کا تقاضا، مخلوق کی محبت کا تقاضا ہے تواضع۔ فرمایا من تواضع للہ یرفعہ اللہ، جو اللہ کی خاطر تواضع کرتا ہے، عاجزی اور پستی اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا ہی بلند فرما دیتے ہیں۔ فرمایا واخفض جناحک للمؤمنین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہو رہا قرآن مجید میں کہ مومنین کے لیے اپنے پروں کو نیچا کیجیے، یعنی ان کو اپنی محبت عطا فرمائی۔ مومنین کی صفت بیان فرمائی، اذلت علی المؤمنین وعزت علی الکافرین۔ مومنین ہوں تو ان کی محبت میں، ان کے ساتھ تواضع میں، اذلہ، اذلہ ذلیل کی جمع، بالکل بچھ جاتے ہیں ان کے سامنے تو ذلیل ہو جاتے ہیں، عزت علی الکافرین، اور کفار کے مقابلے میں بہت دبدبے والے۔ جو اللہ نے کہا نا مومن کی صفات، ہو مجلس یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ مومنین ہو، مجلس یاراں ہو تو ریشم ہی ریشم، اور رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ اور میں نے عرض کیا کہ نماز جو صفات ہم میں پیدا کرتی ہے، ان میں ایک صفت طہارت ہے، عفت ہے۔ فرمایا والذین ہم لفروجہم حافظون، وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ فرمایا والحافظین لفروجہم والحافظات، مومنین کی صفات ایسی ہیں مردوں میں یا عورتوں میں کہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اسی لیے پردے کے احکام آئے، یہ سب عفت کا تقاضا تھا۔ یدنین علیہن من جلابی بہن، ان سے کہیں کہ اپنے اوپر اوڑھنیا اوڑھ لیا کریں۔ اور زکوٰۃ کی صفات، زکوٰۃ کی تربیت میں سے ایک صفت جو ہے وہ اعتدال کی ہے، میانہ روی کی ہے۔ فرمایا والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما، کہ وہ لوگ، مومنین کی صفات یہ ہیں فلاح پانے والوں کی، کہ جب وہ خرچ کرتے ہیں تو اسراف، فضول خرچی، بیجا خرچ سے باز رہتے ہیں، ولم یقتروا، اور بخل سے بھی کام نہیں لیتے، تنگی بھی اختیار نہیں کرتے۔ وکان بین ذالک قواما، اور ان دونوں کے درمیان اعتدال کا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ ایسے ہی روزہ ایک صفت پیدا کرتا ہے جسے ہم صبر کہتے ہیں، اور صبر کے ساتھ، صبر کو اگر ذرا ہم آگے بڑھائیں تو یہ شجاعت بن جاتا ہے۔ اسی قرآن مجید میں جہاں شجاعت کا لفظ آیا ہے، وہاں لفظ صبر کا استعمال ہوا ہے۔ والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس، وہ لوگ جو کہ صبر کرنے والے ہیں تنگی کے عالم میں بھی، خوشحالی کے عالم میں بھی، اور جنگ کے عالم میں بھی، تکالیف کے عالم میں بھی، بیماری کے عالم میں بھی، اور جنگ کے عالم میں بھی صبر کرنے والے۔ اب جنگ کے عالم میں صبر کرنے کا کیا مطلب ہے؟ کہ میدان جنگ میں ڈٹا رہے، یہی تو شجاعت ہے۔ اور اسی صبر کی کیفیت سے ایک اور
خصوصیت پیدا ہوتی ہے، خصلت پیدا ہوتی ہے، اس کو استقامت کہتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ مجھے ایک نصیحت فرما دیں کہ پھر کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہ رہے. آپ فرمائے قل آمنت باللہ ثم استقم، یوں کہو میں اللہ پہ ایمان لیا ہے، پھر اس پہ ڈٹ جاؤ، جم جاؤ، اس کو استقامت کہتے ہیں. قرآن مجید میں ہے فَلِذَلِكَ فَدْعُ، اسی دین کی دعوت میں لگ جاؤ. وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتُ، اور تمہیں جس چیز کا حکم دیا گیا ہے اس پہ جم جاؤ، استقامت اختیار کرو. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ، اور لوگوں کی ہوا ہوس کا اتباع نہ کرو. ایک جگہ یوں فرمایا اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا، جن لوگوں نے یوں کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے اور پھر اس بات پہ جم گئے، ڈٹ گئے، تتنزل علیہم الملائکہ، ان پہ فرشتے نازل ہونے لگ جاتے، اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنت التي کنتم توعدون، فرشتے یوں کہتے ہیں کہ نہ تم خوف کرو نہ غم کھاؤ، بلکہ تمہیں بشارت ہے اس جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے. ہاں، میانہ روی اور اعتدال کی بات کرتے ہوئے میں بھول گیا، ایک صفت جو بہت بری صفت ہے وہ ہے غلط جگہ پہ پیسہ خرچ کرنا. دیکھیے تین صفتیں ہیں، ایک ہے اسراف، ایک ہے تبذیر، ایک ہے طرف. اسراف کرنے والوں کو مصرفین کہتے ہیں، تبذیر کرنے والوں کو مبذرین کہتے ہیں، طرف کرنے والوں کو مترفین کہتے ہیں. اسراف کیا ہے؟ کسی ایسی جگہ پہ پیسہ خرچ کرنا جو جائز ہے لیکن ضرورت سے زیادہ خرچ کر دینا. جائز جگہ پہ خرچ کرنا لیکن ضرورت سے زیادہ خرچ کرنا، یہ اسراف ہے. تبذیر کیا ہے؟ ایسی جگہ پہ خرچ کرنا جہاں خرچ کرنا جائز ہی نہیں. مثلا شراب کی بوتل لے کے آ رہے ہیں، سگریٹ پی رہے ہیں، یا اس قسم کے اور، جہاں پہ وہ خواہ تھوڑا ہو خواہ زیادہ ہو، حرام جگہ پہ پیسہ خرچ خواہ تھوڑا ہو خواہ زیادہ ہو، خواہ ضرورت کے مطابق ہو خواہ ضرورت سے زیادہ ہو، وہ تبذیر ہی ہوگا. اور طرف کیا ہے؟ ایسی جگہ مال خرچ کرنا جہاں نہ فائدہ نہ نقصان، نہ جائز نہ ناجائز، صرف یہ ہے کہ وہ ایک دکھاوا ہو رہا ہے کہ ہم پیسے والے، یہ طرف ہے، مترفین کا کام. تینوں ناجائز. اور فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، یہ جو ناجائز پیسہ خرچ کرنے والے ہیں یہ شیطان کے بھائی ہیں. وہ شیطان کے بھائی کیوں ہو گئے؟ اس لیے کہ ناجائز جگہ پہ پیسہ خرچ کرنا پیسے کی ناقدری ہے، کفران نعمت ہے. آگے فرمایا ان الشیطان لربہ کفورا، شیطان اپنے پروردگار کی نعمتوں سے کفر کرنے والا تھا، نعمتوں کی ناقدری کرنے والا تھا. تو مبذر جو ہوتا ہے، ناجائز جگہ پہ پیسے خرچ کرنے والا، وہ شیطان کا بھائی ہوتا ہے کہ وہ بھی اللہ کی دی ہوئی دولت اور پیسے کی ناقدری کر رہا ہوتا ہے. اور ایک صفت جو انتہائی بھیانک صفت ہے، اللہ کا وہ بندہ جو عبادات کر رہا ہو اس صفت سے بچ جاتا ہے، اور وہ ہے قنوطیت، مایوسی. جس شخص کا اللہ کے ساتھ تعلق ہو، رابطہ ہو، دعا ہو، وہ اللہ سے مایوس نہیں ہوتا. جس کا اللہ کی تقدیر پہ ایمان ہو وہ مایوس نہیں ہوتا. فرمایا عبادی، اے میرے بندو، پہلے تو میرے بندو، اس پہ ہی پیار آتا، اس پہ ہی وجد آ جاتا،
یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر رکھا ہے. تمام مفسرین کہتے ہیں کہ یوں بھی تو کہا جا سکتا تھا یا عباد الذین اسرفوا، اے وہ لوگوں جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر رکھا ہے. پہلے کہا یا عبادی، اے میرے وہ بندو. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ والد اپنے بیٹے کو ڈانٹ رہا ہو اور ڈانٹے سے کہلے میرے پیارے بیٹے ذرا بات تو سن. ڈانٹ کی ابتدا پیار سے کرے اور سزا کی ابتدا امید سے. نا امیدی سے نہیں. یا عبادی، میرے وہ بندو، الذین اسرفوا علی انفسہم، جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر رکھا ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا. ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ سارے کے سارے گناہ اکٹھے ہی معاف کر دیتا. عزیزان گرامی، یہ میں نے چند صفات عرض کی ہیں جو انسانی اخلاق کی بنیاد ہیں. میں نے پہلے تین قسم کے اخلاقی رضائل بیان کیے، پھر ان کے مقابلے میں جو بہترین صفات بنتی ہیں اخلاقی رضائل، انانیت کے مقابلے میں میں نے الفت بیان کی کہ مومن الفت کا سراپا ہوتا ہے. اخلاقی رذیلہ، حب مال کے مقابلے میں سخاوت بیان کی، ایثار بیان کیا. اسی طرح جھوٹ کے مقابلے میں صدق، امانت اور عدل بیان کی. اور پھر انہی کے ذیل میں جو اور صفات آئیں، مثلا حلم، بردباری، حیا، توکل، صبر، شکر اور اخلاص، احسان، وسعت قلب و مشرب، تواضع، طہارت، عفت، اعتدال، شجاعت، استقامت اور تبذیر کا نہ کرنا، اسراف کا نہ کرنا، مایوس نہ ہونا. یہ اخلاق کی بنیادی صفات ہیں جو اللہ تعالیٰ اپنے ایک نظام کے ذریعے مومنین میں پیدا کرتا ہے. اور آئندہ جمعہ آپ دیکھیں گے کہ اخلاق کی یہ صفات اگر پیدا ہو جائیں تو انسان کے معاملات کیا بن جاتے ہیں، اس کی پھر ڈیلنگز کیا ہوتی ہیں، اس کا اپنے دوست کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ، اپنے ہمسائے کے ساتھ، رشتہ دار کے ساتھ جب تجارتی لین دین ہوتا ہے تو کس طرح کا ہوتا ہے. اور یہ ہمارا انشاءاللہ آخری لیکچر ہوگا اس سلسلے میں. البتہ یہ ہے کہ میں اعلان کر دوں کہ شام کو الحمدللہ مجلس حجاز میں میری صحت دعا کے لیے اجازت نہیں دے رہی. مجھ سے بس غلطی یہ ہوئی کہ میں 20 دن مسلسل سفر پہ رہا، تو اس میں معمولات جو تھے بہت ہی بھاری بھرکم تھے، تو روزانہ 4-4 5-5 گھنٹے کی نشست اور پھر کئی کی گھنٹوں کی میٹنگ، تو صحت نے اس مرتبہ ساتھ نہیں دیا. لیکن انشاءاللہ میں رمضان شریف کے آخر تک اس کو نبھا لوں گا، اللہ کی ذات سے امید ہے. تو شام کو مسجد حجاز میں، یہ سر سید روڈ گلبرگ 2 میں ہے، ہم بہت سے موضوعات، میں کلیم اللہ صاحب موضوعات بتا دیں، میں پڑھ کے سنا دوں. اچھا، وہ باہر سٹال پہ رکھے ہیں، اگر میں پڑھ کے سنا دوں تو بہتر ہوگا. ہاں لے آ بیٹھے ذرا. ان موضوعات ہم نے گفتگو شروع کر دی ہے اور میں آپ حضرات سے گزارش کروں گا کہ میں اس موضوعات پہ الحمدللہ خاصی تیاری کے ساتھ آ رہا ہوں. یہ 3 موضوعات پہ گفتگو ہو چکی، 2 3 پہ ہو گئی. ایک عالم اسلام اور 21ویں صدی، یہ 7 جنوری کو ہوئی. اعتکاف، اس کی حقیقت، مسائل و فضائل، 8 جنوری کو ہوئی. تقدیر پہ ایمان اور اس کی حقیقت اور فوائد، 9 جنوری کو ہوئی. اور آج سے پھر، آج 10 جنوری کو ہوگا، شرک، اس کی حقیقت، اس کے اسباب اور اس کے نتائج. شرک کرنے سے انسان کی شخصیت کیا بن جاتی، ایک فرد کی شخصیت کیا بنتی ہے اور پوری قوم کا حشر کیا ہوتا ہے. اور 11 جنوری کو فریضہ اقامت دین، 12 جنوری کو
پاکستان کی معاشی بدحالی کا علاج اور یہ منگل کے بعد بدھ چھوڑ دیا بھئی اچھا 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 نہیں چھٹی میں نہیں کر رہا ہوں ہاں جی یہ بدھ کو پھر ہوگا 13 جنوری کو شریعت اور طریقت ہمارے ہاں بڑی مصیبت پڑی ہوئی ہے کہ لوگوں کو خیال یہ کہ شریعت اور راستہ ہے اور طریقت اور راستہ ہے اس پہ بہت تفصیلاً گفتگو میں کرنا چاہتا ہوں اور 14 جنوری کو ہے دعوت دین اور اس کا مسنون طریقہ اور 15 جنوری کو ہے سود کا متبادل معاشی نظام سب لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ یار سود کو حرام تو کرتے ہو لیکن اس کا الٹرنیٹیو کیا ہے اس کا متبادل نظام کیا ہے تو ایک گھنٹے میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کیا سسٹم ہے وہ کیا نظام ہے کہ ہم بہت آسانی سے سوئچ اوور کر سکتے ہیں انہی بینکوں کو انہی مانیٹری ایجنسیز کو اسی سارے معاشی نظام کو ذرا سی اگر ہماری نیت ٹھیک ہو جائے تو ہم سود سے پاک کس طرح سے ایک معاشی نظام اور بینکنگ کا سسٹم ایوالو کر سکتے ہیں اور 16 جنوری کو حقیقی عید اور پھر 17 جنوری کو بدعنوانی کرپشن اور اس کا سد باب ان موضوعات پہ میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ قریب قریب ایک گھنٹہ گفتگو کر لوں اور جب تک میری صحت ٹھیک نہیں ہوتی ہے میں بس فرض نماز کے فوراً بعد ہی ایک گھنٹہ یہ گفتگو کر لیتا ہوں اور تراویح میں شریک نہیں ہوتا اس لیے آپ حضرات 7 بجے ہی تشریف لے آئیں کہ ٹھیک 7:15 بجے سے 8:15 بجے تک میری گفتگو ہوتی ہے ایک گھنٹہ صحت ٹھیک ہوگی تو پھر انشاءاللہ میں تراویح میں بھی شریک ہو جاؤں گا فی الحال میں فرض نماز کے فوراً بعد ٹھیک 7:15 بجے یہ کر دیتا ہوں اس کے علاوہ اور کچھ اعلانات ہیں وہ آپ کر دیں آج سوالات میرا جی چاہتا ہے کہ یا تو بہت مختصر کریں اور یا نہ ہی کریں آج میں بہت نکاحت محسوس کر رہا ہوں سوالات کو پوسٹ پون کر آج اگلے ہاں سنبھال لیں اگلے اتوار کو انشاءاللہ ہم زیادہ دیر تک بیٹھیں گے امید ہے اور سوالات زیادہ کر لیں گے آج کچھ ہمت ساتھ نہیں دے رہی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دعا کر لیں آئے اعلانات آپ پہلے کر لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک تو پچھلی بار ہم نے ایک اپنا چھوٹا سا پمفلٹ جس کے اندر فارم تھے ہمارے وہ ہم نے لیا امید کروں گا کہ حضرات اس میں شرکت کریں گے وہ کسی قسم کی ہم یہ کوئی سیاسی جماعت یا ایسی جماعت جس میں ہم یہ کہیں کہ اگر آپ کسی اور جماعت سے تعلق ہے تو آپ اس میں نہیں آ سکتے یہ صرف فروغ قرآن کے لیے اور فہم قرآن کے لیے ہم ایک پلیٹ فارم بنا رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس پلیٹ فارم کو زیادہ سے زیادہ اور جلد سے جلد پورے شہر میں ملک میں لے کر جائیں انشاءاللہ امید ہے آپ لوگ ہمارے ساتھ ہوں گے اور اس کے علاوہ جو ہے جو ایک ضروری بات اور تھی کہ ہمیں اسی کام کے سلسلے میں بہت سے نوجوان بھی چاہیے ہیں بہت سے دکاندار بھی چاہیے ہیں بہت سے کارخانہ دار بھی چاہیے ہیں فنڈز کے لیے نہیں پریشان نہ ہوں لیکن کام کرنے کے لیے کہ جس انسان کے پاس کوئی دکان ہے اگر وہ وہاں کام کر رہا ہے اور ساتھ میں دین کا تھوڑا سا کام وہاں ہو جائے تو میرا خیال ہے کوئی حج کی بات نہیں ہے شاید برکت ہی بڑھ جائے شاید کیا یقین نہیں بڑھ جائے گی اور نوجوان جو صاحب روزگار ہوں یا ان کا اپنا کوئی معاشی اس کا کام ہو اور دین کی خدمت کے لیے ویسے آنا چاہیں موسٹ ویلکم یا اگر ان کا کوئی روزگار نہیں ہے تو ہم اس کا بھی کوئی انتظام ایسا بنائیں گے کہ کوئی سسٹم ایسا ہو جائے کہ ان کا کھانا کھونا بھی چل پڑے اور ساتھ میں دین کا کام بھی چل پڑے تو گزارش یہ ہے کہ اس میں پریشان نہ ہوں یا یہ نہ سوچیں کہ میں تو پہلے ہی ایک جماعت سے تعلق رکھتا ہوں اب یہ ایک اگلی جماعت میں کہاں چلا جاؤں یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے ہم اس قسم کی کوئی جماعت نہیں بنا رہے صرف دین کا کام کرنا چاہتے ہیں قرآنی تعلیمات کو عام کرنا چاہتے ہیں اس لیے اس میں میری گزارش یہ ہے ڈاکٹر صاحب کی طرف سے بھی کہ زیادہ سے زیادہ لوگ آگے آئیں
جو صاحب علم ہے وہ بھی چاہیے ہمیں، جو طالب علم ہے ہمیں وہ بھی چاہیے، جو گھروں میں کچھ کام کر سکتے ہیں، جو دکانوں پہ جہاں بھی کوئی سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ کر سکتے ہیں اس سلسلے میں، وہ ضرور اس فارم کو پور کریں، اگر نہیں کیا تو پھر دوبارہ لے لیں، بعض سال پہ ہیں۔ اور یہ ڈاکٹر صاحب بات، میں اسی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ اصل کام یہ ہے کہ یہ کام نوجوان نسل تک منتقل کر دیا جائے، اس لیے کہ ہمیں تو حکومت بار بار چوکنا کرتی ہے کہ جی آپ یہ جلسے ولسے اور یہ بھاگ دوڑ بند کریں، یہ تو آپ کی تو جان ہی خطرے میں ہے، تو اس سے تو خیر۔ بہرحال میں عمر کے ایسے حصے میں آ بھی گیا ہوں کہ اب یہ کام زیادہ دیر تک تو نہیں کیا جا سکتا۔ میں چاہتا ہوں کہ جو کچھ اللہ نے مجھے دین کے بارے میں چند حرف دیے ہیں وہ کسی طرح سے اور لوگوں میں آگے منتقل ہو جائیں تاکہ یہ کام ہوتا رہے۔ اصل میں کام وام تو کچھ نہیں ہوتا، اصل چیز میں آپ کو راز کی بات بتا دوں، وہ یہ ہے کہ اس کام میں کام آ جانا چاہیے، جو اس میں خود کام آ گیا، اسی کام میں لگ کے کام آ گیا، اس کا کام بن گیا، اور کچھ نہیں ہوتا۔ نتائج وہ اللہ کے ذمہ ہوتے ہیں، اس سے کیا بنے گا کیا نہیں بنے گا وہ اللہ کے ذمہ ہے، لیکن آدمی کام میں لگ جائے اور اس نیت سے لگ جائے کہ یار میں اس میں کام آ جاؤں، بس تو ٹھیک ہے سب کچھ۔ یہی بات یہ کہنا چاہ رہے تھے، میں بھی یہی اپیل کروں گا کہ دین کو سیکھنے کے لیے جمع ہوں، اور ذرائع و وسائل تو یوں خود بخود پیچھا کرتے ہیں کہ یہ چندے مانگنا اور فنڈ ریزنگ ویزنگ کی کبھی ضرورت نہیں پڑتی، کبھی ضرورت نہیں پڑتی، بشرطے کہ آدمی کام کر رہا ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اور کچھ کی؟ اس کے علاوہ سر ہم جو جی کچھ اہل علم ہیں جی ان کی خدمات بھی ہمیں چاہیے، جی جی اس کے علاوہ اخلاق جی کرنا چاہتے ہیں، اس وقت میں جلسے میں ہوں جی، اپنے اسلام یا کسی مدرسے یا قذافی اسٹیڈیم میں جلسہ ہو رہا ہے جس میں، ان کو ہم تھوڑا سا ڈاکٹر صاحب مزید کر کے اپنے سسٹم کے مطابق کر کے جگہ جگہ اس سسٹم کو چلائیں، اور آپ کو اس مشاورت کے انشاءاللہ اگلی اتوار کریں گے، اتوار کا پروگرام انشاءاللہ اس کو کنورٹ کریں۔ دیکھنا یہ ہے کہ آپ اس کو ہم چاروں اتواروں میں کریں یا ایک اتوار میں کریں یا کیا کریں، وہ پھر باہمی مشورے سے کریں گے، دیکھیں گے کیا کرتے ہیں۔ شکریہ، واقف دوانا نے الحمد للہ کر دیا، دعا کر لیں، دعا کر لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، اللہم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي، اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اے اللہ اپنی محبت و معرفت نصیب فرما، اپنا ذکر و فکر نصیب فرما، اپنا کلام پاک پڑھنے کی، سمجھنے کی، اس میں عمل اور اس کی تبلیغ کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ اپنے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت معرفت اور اتباع نصیب فرما، اے اللہ جو زندگی گزر گئی اسے معاف کر دے، آئندہ زندگی اپنے راستے میں گزارنے کی توفیق نصیب فرما، زندگی بھر کے گناہوں کو معاف فرما، صغیرہ کبیرہ جان کے کیے ہوئے انجانے میں کیے ہوئے سب گناہوں کو اے اللہ معاف فرما۔ اے اللہ یہ زندگی ایک سفر ہے، اس مسافرت کے عالم میں ہم پہ رحم فرما۔ اے اللہ زندگی کا وہ لمحہ جبکہ ہم بے بسی کے عالم میں اپنی جان تجھے سپرد کر رہے ہوں گے، اے اللہ جبکہ موت کا ایک جھٹکا ہمیں دنیا کی ہر چیز سے جدا کر دے گا، اے اللہ اس بے بسی کی گھڑی میں تو ہمارا حامی و ناصر بن جا۔ اے اللہ وہ وحشت کے لمحات، تنہائی، ظلمت، تنگ و تاری، قبر کی وہ گھڑیاں جبکہ ہمیں ہمارے بچے، ہماری بیویاں، ہمارے گھر والے چھوڑ کے اپنے اپنے کاموں میں لگ جائیں گے، ہمیں بھول جائیں گے، اے اللہ
ان بے بسی تنہائی اور ظلمت کے لمحات میں اے اللہ تو ہی ہمارا یار و مددگار بن جا. اے اللہ قیامت کی وہ گھڑی جبکہ ہم تجھے سجدہ کرنا چاہیں گے اور ایک ایک جوڑ تختہ ہو چکا ہوگا, کوئی شخص نہ رکوع کر سکے گا نہ سجود کر سکے گا, جبکہ زبانیں تختہ ہوں گی, بولنا چاہیں گے, ذکر کرنا چاہیں گے, معافی مانگنا چاہیں گے, نہ معافی مانگ سکیں گے نہ استغفار کر سکیں گے. اس انتہائی بے بسی کے عالم میں اے اللہ تو ہی ہمارا وکیل, تو ہی ہمارا کارساز اور تو ہی ہمارا یار و مددگار بن جا. اے اللہ یہ زندگی جتنی بھی باقی رہ گئی ہے اسے اپنے راستے میں گزارنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اپنی راہ میں جینا, اپنی راہ میں مرنا نصیب فرما. اے اللہ اپنی راہ میں جینا, اپنی راہ میں مرنا نصیب فرما. اے اللہ ہم تیری اور صرف تیری عبادت کرتے ہیں, تجھ سے اور صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں, صرف تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں. تو ہماری تمام حاجتیں, تمام مرادیں پوری فرما, ہماری تمام تکلیفیں, دکھ درد, پریشانیاں, بیماریاں, قرض, غم سب دور فرما. اے اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما. اے اللہ کشمیر میں, فلسطین میں, اے اللہ جہاں جہاں بھی وسط ایشیا میں, وسط یورپ میں, جہاں جہاں بھی مسلمان تیری مدد کو ترس رہے ہیں, اے اللہ تو ان کا حامی و ناصر بن جا, ان کو کفار کے ظلم سے, شر سے بچا. اے اللہ کشمیر میں مسلمانوں پہ بہت ظلم ہو چکا, تو دست غیب سے ان کی مدد کو آ جا, تو خود میدان میں آ جا. اے اللہ اور ہندوؤں کے ظلم سے مسلمان بھائیوں کی اے اللہ تو نجات عطا فرما. اے اللہ, اے اللہ یہ ملک پاکستان جو تیرے نام پہ بنا, تیرے نام پہ اے اللہ اس پہ کوئی کام نہ ہو سکا, شریعت نافذ نہ ہو سکی, اسلامی نظام تعلیم نافذ نہ ہو سکا, اسلامی نظام عدالت نافذ نہ ہو سکا, ہماری زندگیاں اس کی انتظار میں گزر گئیں. اے اللہ ہم ہار گئے, تو ہماری ہار پہ ترس فرما. اے اللہ تم ہماری بے بسی پہ اور علماء اور اہل اللہ کی شکست پہ اے اللہ تو رحم فرما, اور ہماری ہار کو, ہماری شکست کو تو فتح میں اور جیت میں بدل دے. اے اللہ ایسی صورتحال پیدا فرما کہ اس ملک میں اسلامی نظام تعلیم, اسلامی نظام عدالت نافذ ہو, اسلامی شریعت نافذ ہو. اے اللہ ہم تیرے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں یہ رمضان کا مہینہ اور قبولیت کے دن, اور ہم تجھ سے قبولیت کی بھیک مانگتے ہیں اس امت کا. اے اللہ اب تو راستہ بدل دے. یہ مسلسل عذاب کی کیفیت, مسلسل تکلیف, محکومیت, غلامی, معاشی بدحالی, جہالت, نقبت زدگی, کس کیفیت کو اے اللہ تو دور فرما دے. اور ہم 500 سال پہلے جس حال میں تھے اے اللہ ہمیں وہی حالت پھر سے نصیب فرما دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.